السلام عليكم ناظرين، میں تسنا مزبان چودی صبر شراز اس ٹائم ناظرین دے سیدے چکسوڑ ضلع میپر ذات کشمیر بابا جمال الدین محروم پکوائی سینٹر پر ناظرین ماشاءاللہ یار میں شریف دعا ہوئی رہی ہے سبحان اللہ جانے
سبحان الله ما شاء الله. کمر میں شیر و سوہن کی لے میں ادب کے موتی اگل گیا ہوں کمر میں شیر و بسم اللہ الرحمن الرحیم سرکار غوث اعظم نظر کرم خدارا سن فریاد گل سنی کن تر سبحان الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. إنا أعطيناك الكوثر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. وصل لرب بك ونحر. سبحان الله سبحان الله. إن شانئك هو الأبرر. سبحان الله صدق الله العظيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وعلمني بالصالحين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه الغفور الرحيم. آمين. لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه الغفور الرحيم. آمين. لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه الغفور الرحيم. آمين. أعمال في أرض السماء جو كلمات کی بات میں نے پڑھے ہیں پھر تو بلاج ہوا ہے جو قوم حاضر ہے پہلے تلاوت ہوئی ہے نعت شریف ہوئی ہے بھائی صاحب نے کلام شریف پڑھا ہے یا الہ العالمین اس تمام کو اور اس طعام کو تیری پاک بار ڈاک میں پیش کرتے ہیں مولا قبول یا الہ العالمین کا صاحب اور نعت شریف کا صاحب یا الہ العالمین بالخصوص حضور نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی دربار کے اندر ہدیۃً تحفۃً عطیۃً محبتاً پیش کرتے ہیں مولا قبول یا الہ العالمین اس تمام کا ثواب حضور نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے والدین کریمین کے روح پر ثواب کرتے ہیں مولا قبول منظور فرما آپ کے ازواج مطہرات کے روح پر ثواب کرتے ہیں مولا قبول منظور فرما آپ کے چاروں یار یا الہ العالمین سب کے روح پر ثواب کرتے ہیں مولا قبول منظور فرما یا الہ العالمین اس کلام پاک کا ثواب اور تمام کا ثواب بالخصوص حضور کے صدقے اور وسیلے سے یا الہ العالمین حضور وہاں سے پاکی آل گلاد ازواج پاک مریدین سب کے روح کو اس طرح سواد کرتے ہیں مولا قبول محبوب سبحانی کتب ربانی الشیخ سید عبدالقادر جیلانی حسنی حسانی سمجھانی شہید امریکہ کی دربار میں بالخصوص حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقہ اور وسیلہ سے یا الہ العالمین بھائی ظفر صاحب نے جن جن بندوں کے نام مجھے بتائے ہیں یا الہ العالمین تمام کی مشکلاتوں کو آسان فرما آمین یا الہ العالمین حاجی ریاست صاحب ہو گئے حاجی اگری صاحب ہو گئے صدر شبیر صاحب ہو گئے صدر شبیر صاحب یا الہ العالمین رضوان لون صاحب یا الہ العالمین سب کی یا الہ العالمین سب کی عزت آبرو میں برکتیں اور رحمتیں فرما آمین یا الہ العالمین سب کے کاروبار میں روزی رزق میں برکتیں عطا آمین یا الہ العالمین حضور غوث پاک کی دعاؤں کے صدقے سے یا الہ العالمین اس محفل میں جتنے بھی بیٹھے ہیں یا الہ العالمین جو بھی بیمار ہیں انہیں شفا کاملہ اجر انصاف آمین جو پریشانیاں ہیں سب کی پریشانی کو دور فرما یا الہ العالمین اس نیک مقصد کے لیے نیک ارادے کے لیے ہم یہاں اکٹھے ہوئے ہیں یہ محفل کی ہے یا الہ العالمین اہتمام کا جنہوں نے کیا ہے یا الہ العالمین سب کے نیک ارادوں کو نیک مقصد کو پورا فرما جنہوں نے یہ اہتمام کیا کہ ہم کے کاروبار میں روزی رزق میں برکتیں عطا فرما جو بیمار ہیں انہیں شفا کاملہ عاجلہ نصیب عطا فرما جو پریشان حال ہیں سب کی پریشانی کو دور فرما یا الہ العالمین جس نیک مقصد کے لیے نیک ارادے کے لیے یہ اہتمام کیا گیا ہے ہم سب کی دعا کو ان کے حق میں قبول و منظور فرما ربنا آتنا فی
الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وفي عذاب النار. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. صلى الله على حبيبه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما شاء الله، جزاك الله.